تحریک انصاف کے وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی کی مشکلات میں اضافہ ہو گیا. ڈیالہ جیل میں قید شاہ محمود قریشی کی 9 مئی کے 8 مقدمات میں گرفتاری ڈال دی گئی ہے. لاہور پولیس کی خصوصی ٹیم شاہ محمود قریشی کو گرفتار کرنے اڈیالہ جیل پہنچی. اسی بارے میں بات کرتے ہیں. سرفراز احمد ہمارے ساتھ موجود ہیں. سرفراز بتائیے کن 8 مقدمات میں یہ گرفتاری کی جائے گی؟ دیکھیں 9 مئی کے حوالے سے یہ مختلف مقدمات ہیں جو کہ شاہ محمود قریشی کے اوپر جو ہیں وہ درج کیے گئے, اور اب شاہ محمود قریشی کی 9 مئی کے 8 مقدمات میں گرفتاری جو ہے وہ ڈال دی گئی ہے. اور پولیس ذرائع کا ایسا کہنا ہے کہ لاہور پولیس کی خصوصی ٹیم شاہ محمود قریشی کو گرفتار کرنے کے لیے جو ہے وہ اڈیالہ جیل پہنچی. تفتیشی ٹیم نے عدالت سے ملزم شاہ محمود قریشی کو لاہور منتقل کرنے کی اجازت مانگی, اور عدالت نے سیکیورٹی خدشات کے باعث شاہ محمود قریشی کو لاہور منتقل کرنے سے جو ہے وہ انکار کر دیا. تاہم تفتیشی ٹیم کی صدا پر موزز جج نے شاہ محمود قریشی کا 3 روزہ جسمانی ریمانڈ جو ہے منظور کر لیا, اور لاہور پولیس کی ٹیم نے شاہ محمود قریشی سے اڈیالہ جیل میں ہی جو ہے وہ بیان ریکارڈ کیا. تاہم اب پولیس ذرائع کا ایسا کہنا ہے کہ شاہ محمود قریشی ویڈیو لنک کے ذریعے انسداد دہشت گردی کی عدالت میں پیش ہوں گے. جی بہت شکریہ آپ بتا رہے تھے.